السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: اسمع يسمع لك، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: نمحبا مبروغا شرافا خلوص هم بشر من داع الزمان من مسلمة وقر خودی کو کر بلند اتنا کی ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. معزز سامعین اکرام، دور دراز سے آنے والے مہمان نظام اور پردہ نشین میری ماں اور بہنوں، آج کے اس عظیم الشان اصلاح معاشرہ کانفرنس میں میرا موضوع سخن ہے، سنو تمہاری سنی جائے گی. ابھی میں نے حمد و صلاح کے بعد اللہ کے سچے اور آخری نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پڑھی ہے، اس کے متعلق کچھ عرض کرنا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: سنو تمہاری سنی جائے گی، یعنی مانو تمہاری مانی جائے گی. تم اللہ کے حکم پر چلو، کائنات کی ہر چیز تمہارے حکم پر چلے گی. تم اللہ کے تابع ہو جاؤ، دنیا کی ہر چیز تمہارے تابع ہو جائے گی. ایک انسان ساری عمر اللہ کے سامنے صحت کی دعا مانگتا رہے، کامیابی کی آرزو کرتا رہے، دولت و شہرت کی تمنا کرتا رہے اور ہمیشہ اپنی سناتا رہے، پر ہار کی نہ سنی تو حدیث نبی کا فرمان ہے، اس کی نہیں سنی جائے گی. گرچہ مومن کی دعا جائز نہیں کی جاتی، مگر دنیا میں اس کی تاثیر اس صورت میں نتیجہ لا سکتی ہے. تو معزز سامعین اکرام، دور دراز سے آنے والے مہمان اعزاز، پہلے ہم اللہ کو سنے اور مانے، رب اللہ ہماری سنے اور مانے گا. اسی لیے کسی عارف اللہ نے سچ کہا ہے: من کان للہ کان اللہ لہ، جو اللہ کہا گیا اللہ اس کو ہو گیا. یعنی جس نے اپنے ظاہر، اپنے باطن، اپنے اخلاق و عادات، اپنے خیرات، نزدیات، اپنی طاقت و قوت، اپنے خواہشات و لذات اللہ کے تابع کر دی، پھر وقت دور نہیں. جبکہ انسان رحمان چند پرندے گرستے، بادل تیز ہے، تند ہوائیں طوفان برپا کرتے، سمندر کے موجیں سب کے سب اس کے حکم کی غلام بن سکتے ہیں. اسی لیے اللہ کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: اسمع یسمع لک، سنو تمہاری سنی جائے گی. یعنی اللہ کیا کہتا ہے، کیا چاہتا ہے، اس کو سنو اور مانو، پھر وہ پروردگار تمہاری سنے اور مانے گا. پالنہار کرتا اللہ کی خوشنودی کس میں ہے، اس کو دیکھو اور سمجھو، پھر وہ اللہ تمہاری خوشیوں کو دیکھے اور سمجھے گا، اس کی تکمیل کرے گا، اس کو پورا کرے گا. تو معزز سامعین اکرام، میری ماں اور بہنوں، تو جب ہم مقام پر پہنچ کر دعا مانگیں گے تو قبول کی جائے گی، اگر تمنائیں کریں گے تو پوری کی جائے گی. ایک مرتبہ شیخ سادی نے ایک شخص کو دیکھا کہ وہ شیر پر بیٹھا آ رہا ہے، جس طرف چاہتا اسے گھما دیتا ہے اور جدھر چاہتا اسے چلا دیتا ہے، اور وہ درندہ جانور بلا چوچرا اس کے حکم کی غلامی کر رہا ہو. شیخ سادی نے یہ دیکھ کر بڑا تعجب کیا، تو حیرت ذرا دیکھ کر کہنے لگا: آیا شادی متعجب کیوں؟ ارے حیرانی کس لیے ہے، یہ تو صرف شیر ہے، شیر. خدا کی قسم، دنیا کی ہر چیز تیرے غلام بن سکتی ہے، دنیا کی ہر چیز تیرے غلامی کر سکتی ہے، لیکن شرط یہ ہے تو خدا کا غلام بن جا، خدا کے حکم سے منہ نہ موڑ، دنیا کی کوئی بھی چیز تیرے حکم سے منہ نہ موڑے گی. اسی لیے اللہ کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: اسمع یسمع لک. اللہ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وعدہ سچا ہے. اگر تم پلٹ کر اللہ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ، حافظ ظفر عابد، حافظ محمد آصف، جہاں کہیں بھی ہو اسٹیج پر فوراً آئے، حافظ ظفر، حافظ محمد آصف،